बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात सारी अव्वल अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबात, अल्हम्दुलिल्लाह हमने हिस्सा गज़ल मुकम्मल कर लिया। आज से हम करेंगे हिस्सा नज़्म पढ़ेंगे। हिस्सा नज़्म में सबसे पहले बेटा आपकी नज़्म है हम, मतलब क्या है बेटा हम का? शाबाश, अल्लाह की तारीफ़, यानी ऐसी नज़्म जिसमें अल्लाह की तारीफ़ बयान की जाए। और इसके मुसन्निफ़ हैं अमीर मेनाई। अज़ीज़ तलबात, थोड़ा सा तारुफ अमीर मेनाई के बारे में। असल नाम अमीर अहमद था और तखल्लुस क्या करते थे? अमीर करते थे। इनका सिलसिला नसब जो था मखदूम शाह से मिलता था, मखदूम शाह मैना से मिलता था, इसलिए मेनाई कहलाए। 1828 में लखनऊ में आंख खोली। इब्तदाई तालीम अपने वालिद और बाद में मुंशी सादुल्लाह और फरंगी महल के जय्यद उलमा से हासिल की। इन दोनों लखनऊ में शेर व शायरी का सिलसिला अरूज पर था। इस माहौल में अमीर मेनाई ने जो है उस माहौल की मुनासबत से मेहनत और मशक्क़त से अपना मुकाम पैदा किया। वालिया रामपुर के यहाँ ज़िंदगी इज़्ज़त व वक़ार से गुजरी। हयात मुस्तार के आखिरी बरस निज़ाम दक्कन के यहाँ हैदराबाद चले गए और वहीं 1900 में फौत हुए, यानी वफ़ात पाई। अज़ीज़ तलबात, अगर देखा जाए तो अमीर मेनाई जो है वो क्या है, एक कादरुल कलाम जो है शायर हैं। उनके कलाम में बड़ा तनव्वु है। उनके बहुत से जो शेर है ज़बान व ज़द आम होकर ज़रबुल अमसाल की सूरत इख्तियार कर चुके हैं। हम्द और नात नहायत उम्दा कहते थे। तसानीफ़ जो हैं तकरीबन 25 के करीब हैं, जिनमें 2 दीवान भी शामिल हैं। अमीरुल लुग़ात के नाम से उर्दू लुग़त का उन्होंने काम भी शुरू किया, लेकिन अफसोस ये काम वो मुकम्मल ना कर सके। अज़ीज़ तलबात, आज हम पढ़ेंगे हम। अगर हम इसका हम का सबसे पहले थोड़ा सा एक तारुफ जो है मैं मरकज़ी सेंट्रल आइडिया के तौर पे आपको बता दूं कि इसमें क्या पूरे हम का जो है वो मरकज़ी ख़्याल निकलेगा कि अल्लाह ताला वहदुल्ला शरीक है। वो इंसानी नज़रों से ओझल होकर भी पूरी कायनात का रखवाला है। पहला शेर है, दूसरा कौन है जहाँ तू है। दूसरा कौन है जहाँ तू है। कौन जाने तुझे कहाँ तू है। दूसरा कौन है जहाँ तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है। अमीर मेनाई ने अल्लाह ताला की हम का एक अछूता और नया अंदाज़ अपनाया है। वो कहती हैं कि ए अल्लाह, यानी ए अल्लाह पाक, तू पाक है, तू यानी तू क्या है, तू पाक है और इस कायनात का रखवाला है। इसमें कोई शक नहीं है कि तू वहदहू ला शरीक है, तेरा कोई सानी नहीं है। तू जो अज़मत, सरबुलंदी और यकताई तुझे हासिल है वो किसी और के हिस्से में नहीं आ सकती। तो बेटा देखें कुरान में क्या अल्लाह ताला फरमा रहा है, हम बंदे की शारक से ज़्यादा करीब हैं। अमीर मेनाई कहते हैं कि अल्लाह इस कदर करीब होने के बावजूद भी तू लामुका है, यानी किसी एक मुकाम पर तेरी निशानदही मुमकिन नहीं है। तो करोड़ों दिलों में बसने वाला है, ताकि फूल कलियों तक में तेरी खुशबू, लेकिन फिर भी क्या है, लामका है। मुझे तेरी तलाश है। देखिए यहाँ पे ना दूसरे मिसरे में कहाँ तू है, यानी मुझे तेरी तलाश है, मैं तुझे जानना और पहचानना चाहता हूँ, तेरा दीदार करना चाहता हूँ। इस तरह की बात अल्लामा इकबाल ने भी कही है। कभी ए हकीकत मुंतज़िर नज़र आ लिबास मजाज में, ये हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीने नियाज में। अब क्या है, दरअसल इंसान को अज़ल से बारी ताला की तलाश है। वो इसकी असलियत को जानने के लिए बेताब रहा है। मसलन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह ताला से सवाल किया था कि क्या किया था अज़ीज़ तलबात, कि मैं आपको देखना चाहता हूँ, मगर जवाब नफ़ी में मिला। ज़ाहिर है फ़ानी आँखों से लाफ़ानी शय को देखना मुमकिन नहीं। जी अज़ीज़ तलबात, देखें शेर नंबर 1 में आप अगर इस पूरी हमने कुरान और हदीस के हवाले से बात करेंगे, जैसे देखिए हमारे पास कुरान में सूरत इखलास है। सूरत इखलास में वाज़िया तौर पर क्या है, अल्लाह के एक होने की दलील है। फिर क्या है, आयतुल कुर्सी। आप देखें सूरत इखलास, आयतुल कुर्सी का अगर आप तर्जुमा अच्छी तरह से याद कर लें तो आप पूरी तशरीह का हवाला जो है उसमें इन आयात का हवाला देकर तशरीह कर सकते हैं। शेर नंबर 2 अज़ीज़ तलबात, लाख पर्दों में है तू बेपर्दा, सोने शानों पे बेनशा तू है। हम के इस शेर में अल्लाह ताला ने क्या है, शायर अल्लाह ताला से मुखातिब है और कह रहा है खुदाया तू अपने गैर मामूली कुदरत के सबब कायनात में पूरी तरह यहाँ है
اور لاکھ پردوں میں ہونے کے باوجود فطرت کا ایک عنصر تیرے ہونے کی گواہی، ایک عنصر جو ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ تیرے ہونے کی گواہی دے رہا ہے۔ تیرا جلوہ ہر جگہ ہے۔ یہ چاند، سورج، دن رات کا بدلنا، موسموں کا تغیر، انسانی تدبیروں کی ناکامی، سب تیری قدرت، حکمت اور غلبے کی نشانیاں ہیں۔ یہ جو کائنات کا نظام خوش اسلوبی سے چل رہا ہے، یہ بھی تیرے وجود کی دلیل ہے، لیکن تیری نشانی کے باوجود بھی ایک لحاظ سے تو بے نشاں ہے، یعنی ہم تجھے کسی ٹھوس وجود میں دیکھنے سے قاصر ہیں۔ مظاہر قدرت باری تعالیٰ کے وجود پر گواہ ہیں، مگر چونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو کھلی آنکھوں سے دیکھا نہیں جا سکتا، اس لیے ساری علامتیں، مظاہر و دلائل کے باوجود شاعر اسے بے نشان کہہ رہا ہے۔ یعنی یہی بات جو ہے کسی اور شاعر نے کیا کہی ہے؟ دلوں کو معرفت کے نور سے تو نے کیا روشن، دلوں کو معرفت کے نور سے تو نے کیا روشن، دکھایا بے نشاں ہو کر ہمیں اپنا نشاں تو نے۔ دیکھیں عزیزہ، اس میں واضح اللہ تعالیٰ کے ہونے کی دلیل ہے، اور قرآن ہمیں کھول کھول کر بیان کر رہا ہے کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ شعر نمبر 3، تو ہے خلوت میں، تو ہے جلوت میں، کہیں پنہا کہیں عیاں تو ہے۔ خلوت کا مطلب تنہائی ہے، علیحدگی ہے۔ جلوت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کثرت ہے۔ پنہا کا مطلب پوشیدہ ہے، اور عیاں کا مطلب ظاہر ہونا ہے۔ عزیز طلباء، شاعر اللہ تعالیٰ کی ذات کے اسرار کے بارے میں اظہار خیال یہاں پہ کر رہا ہے نا، کہ اے رب، اے کریم، تیری ذات نہایت پرسرار ہے، جسے سمجھنا اور اسے پوری طرح اپنی گرفت میں لینا میرے لیے ممکن نہیں۔ میں تیری ذات کا ادراک نہیں کر سکتا۔ تو یکتا ہے، اس کائنات میں تیرے جیسا کوئی نہیں۔ اپنی قدرت کے جلوے دکھا کر خود کو ظاہر کرتا ہے، اور آسمان کی وسعتوں، زمین کی گہرائیوں، سمندر کی تہوں میں جہاں اور کوئی نہیں ہوتا، وہاں تیرا وجود ہمیں ملتا ہے۔ داغ نے بھی یہی بات جو ہے بڑے اور انداز میں کہی ہے، یہاں بھی تو، وہاں بھی تو، زمین تیری، فلک تیرا، یہاں بھی تو، وہاں بھی تو، زمین تیری، فلک تیرا، کہیں ہم نے پتہ پایا نہ ہرگز آج تک تیرا۔ یہ پتہ پانا اس لیے بھی ممکن نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا نظارہ کسی دنیاوی منظر کی طرح جو ہے ہم منظر کی طرح کرنا ممکن نہیں ہے۔ اس کے لیے باطن کی آنکھوں اور قلب اور ذہن کو حاضر و ناظر رکھنا کیا ہے؟ بہت ضروری ہے۔ جیسے اقبال میں اس کے بارے میں مزید کیا کہا ہے؟ ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ہو دیکھنا تو دیدہ دل وا کرے کوئی۔ اگر اس کائنات میں قدرت حق کا مشاہدہ نہ ہو سکے تو زندگی کے سفر دورہ ہی نہیں، ناممکن، بے معنی ہو جاتا ہے۔ کسی اور شاعر میں کیا خوب کہا ہے؟ تجھی کو جو یا جلوہ فرما نہ دیکھا، تجھی کو جو یا جلوہ فرما نہ دیکھا، برابر ہے دنیا کو دیکھا نہ دیکھا۔ جی طلباء، شعر نمبر 4، نہیں ہے تیرے سوا یہاں کوئی، میزباں تو ہے، مہمان تو ہے۔ اب اس شعر میں شاعر نے ہستی باری تعالیٰ کو وجودی نظر سے دیکھا، یعنی اہل تصوف کا ایک طبقہ جو ہے وحدت الوجود کا قائل ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا نقطہ نظر یہ ہے کہ کائنات اور اس کے موجودات جو حقیقی نہیں بلکہ ذات مطلقہ پرتو ہیں، اور انسان بھی ذات باری کے کل کا ایک جزو ہے، ٹھیک ہے۔ اب غالب نے اس کو کس طرح سے کہا ہے؟ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا۔ شاعر کہہ رہے ہیں کہ اس کائنات میں تو ہے اور کوئی نہیں، عبادت گاہوں میں تو ہی میزبان ہے اور تو ہی مہمان ہے۔ میر درد نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے؟ جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا، تو ہی نظر آیا جدھر دیکھا۔ میر مینائی بھی یہی کہتے ہیں کہ کہ یہاں وہی صاحب خانہ یعنی میزبان ہے اور وہی مہمان ہے۔ عزیز طلباء، شعر نمبر 5، رنگ تیرا، چمن میں بو تیری، خوب دیکھا تو باغباں تو ہے۔ اب اس شعر میں شاعر نے شعر میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر باغ کے حوالے سے کیا۔ یہ کائنات باغ ہے جس میں رنگ بھی تیرا ہے، خوشبو بھی تیری ہے، اور جب ہم نے خوب غور کیا تو پتہ چلا کہ خود باغباں بھی تو ہے۔ گویا ہر شعبے میں تیری ذات کا جلوہ موجود ہے۔ پھولوں کے رنگوں سے، پھولوں کی خوشبو سے اس کی ذات کو پہچاننا مشکل نہیں رہتا۔ اس طرح کائنات کا نظام اس کی ذات کی وجہ سے چل رہا ہے۔ اہل نظر دیکھتے ہیں تو انہیں اس جہاں میں ہر جگہ کون نظر آتا ہے؟ وہی نظر آتا ہے۔ جی، شعر نمبر آخری جو شعر ہے، محرم راز تو بہت ہے امیر، جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے۔ محرم راز کا مطلب راز آشنا، رازداں کا مطلب ہم راز، یعنی راز یا بید بتانے جاننے والا۔
اب اس شعر میں امیر منائی نے معرفت الہی کے رازوں کا ذکر کیا ہے کہ اہل تصوف اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں دیگر لوگوں کی نسبت زیادہ جاننے کا دعویٰ کرتے ہیں. ان کا خیال ہے کہ مسلسل محنت کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات کا عرفان حاصل کیا جا سکتا ہے. در حقیقت یہ ان کا خیال خام یا محض خوش فہمی. اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں خود ہی بہتر جانتا ہے. مخلوق کو تو جس قدر علم اس سے ملتا ہے بس اتنا ہی جان پاتے ہیں. یعنی کہ اللہ تعالیٰ جس کو جتنا علم دیتا ہے وہ اتنا ہی جان پاتا ہے، اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. ہر شخص کے علم کی ایک حد ہے، جبکہ ذات باری تعالیٰ کے علم کی کوئی حد مقرر نہیں ہے. مختصر یہ کہ مختصر اگر ہم کہا جائے تو یہ ہے کہ رازدان حقیقت اور رازدان کائنات تو فقط کس کی ذات ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے.